अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम एक न्यू लॉन्ग नावल का पार्ट नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा इंट्रो बता देती हूँ पहले। ये 4 सिस्टर स्टोरी बेस्ड स्टोरी है। किडनैपिंग बेस्ड है, फोर्स मैरिज बेस्ड है, फ्रेंडशिप बेस्ड होगी और कॉमेडी बेस्ड बोथ है। ज़रा सा भी बंदा बोर नहीं होता। उसके अलावा ये मल्टीप्लाई कपल्स है, मल्टीप्लाई कपल बेस्ड है, रिमिश बेस्ड है, लव एट फर्स्ट साइट बेस्ड है, हार्ट टचिंग स्टोरी है और रूट हीरो बेस्ड है और ऑफ कोर्स रोमांटिक तो है ही। ये एक लॉन्ग नावल है, तो जो लॉन्ग नावल होता है फिर वो आहिस्ता आहिस्ता ही उनके कपल समझ में आएंगे, क्योंकि मल्टी कपल्स हैं तो आहिस्ता आहिस्ता स्टोरी समझ में आएगी जैसे जैसे स्टोरी आगे बढ़ेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और उसके साथ ही रिक्वेस्ट है मेरी कि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो चलिए आइए हम जल्दी से हम नावल को स्टार्ट करते हैं। रात के आखिरी पैर कच्ची बस्ती से कुछ दूर वाक़या इस गैर मियारी सरकारी अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर के बाहर बेंच पे बैठी वो दोनों माँ बेटियां अंदर मौजूद उस मासूम सूरत मेहरबान सी लड़की के लिए दुआ गो थे, जो जिंदगी और मौत की जंग लड़ते हुए एक नई जिंदगी को दुनिया में लाने वाली थी। अम्मा, माही बीबी बच तो जाएंगी ना? आरफा जो अपनी माँ हलीमा बी के साथ बैठी अपनी जान से प्यारी मालकन के लिए परेशान कुछ आयात का वेदकार थी, किसी अंदेशे के तहत माँ से पूछ बैठी। हौसला कर मेरी बच्ची, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, वो अपने बंदों को उनकी बर्दाश्त से ज्यादा नहीं आजमाता। सलीमा बी ने आरफा को दिलासा देते हुए कहा, जबकि वो खुद भी बहुत ही डरी हुई थी, क्योंकि अव्वल तो माही कम उम्र थी, फिर पेट दर पे वकूफ पजीर हादसा ने उसकी जिस्मानी व दिमागी हालत को तकरीबन तबाह कर दिया था। उस पर सितम कुछ दिन पहले उसकी टांग में हुआ जख्म भी लापरवाही की वजह से बहुत ज्यादा बिगड़ चुका था। इस हादसे ने माही से अपना सब कुछ छीन लिया था। हलीमा बी को जब वो मिली थी तब भी दाएं टांग को तकरीबन घसीटते हुए बामुश्किल चल रहे थे। अपनी सोचों में महू हलीमा बीबी डॉक्टर की आवाज सुनकर दफ्तर होश की दुनिया में वापस आए थे। डॉक्टर, क्या हुआ माई बीबी को? ठीक है ना? हाँ, मुबारक हो, बेटा हुआ है। मगर मगर क्या डॉक्टर, बताएं ना, सब खैरियत तो है? हलीमा बी के दिल में अंदेशात ने सर उठाया। नहीं, उनकी टांग का जख्म बहुत हद तक खराब हो चुका है, जिससे उनकी हड्डी गल गई है, अब शायद ही वो चल सके। आप उन्हें किसी बड़े अस्पताल के डॉक्टर को दिखाएं, वरना हम हमेशा के लिए अपाहज हो जाएंगे। कुछ देर में हम उन्हें रूम में शिफ्ट कर देंगे, होश आने पर आप उनसे मिल सकती हैं। अल्लाह पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। डॉक्टर ने हलीमा बी के सर पर धमाका किया और उनकी उड़ी हुई रंग का देखकर कांधे पर हाथ रखे तसल्ली देती हुई वहां से चली गई। हलीमा बी ने लड़खड़ाते हुए दीवार का सहारा लिया और बेबस नजर से आरफा को देखा। आरफा ने माँ को थामते हुए वापस बेंच पर बिठाया। बहुत भी डॉक्टर की बातें सुनकर सदमे में थे। उसे यकीन करना मुश्किल हो रहा था कि शोहर चंचल सी बीबी, जिनका सारा दिन उछलते कूदते शरारतें करते गुजरता था, जिनकी हंसी में जिंदगी की खनक थी, जो मुकाबले का दिल अपनी मासूम सूरत और बातों में लम्हों में मोह लेती थी, आप कभी अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकेगी। अम्मा, हिम्मत से काम ले, अगर आप ही हार जाएंगे तो माही बीबी को कौन संभालेगा? आरफा ने बढ़ाए हुए लहजे में कहा। आरफा, काश बीबी की सूरत कितना उनका नसीब भी खूबसूरत होता। इस छोटी सी लड़की पर अल्लाह ताला ने इतने मसाइब क्यों डाल दिए? अभी तक वो बहुत ही कम सुन है। उसकी हम उम्र लड़कियां तो खुद बच्ची बनी घूमती हैं, लेकिन हमारी बीबी पर गमों के पहाड़ टूट पड़े हैं। रीमा बीबी के आंसू लड़ियों के सूरत उनके चेहरे पर बह रहे थे और आरफा खुद भी बहुत ही दुखी थी। उसका दिल माही के दुख पर तड़प रहा था। मगर माँ के आंसू पहुंचते हुए मजबूत लहजे में बोले, अम्मा प्लीज आप रोएं मत, बीबी को इस वक्त हमारी जरूरत है। खुदा के बाद इस जमीन पर हम ही फिलहाल उनका वाहिद सहारा है। जब उन्हें होश आएगा तो खुद पर गुजरी क़यामत का जानकर वो बिखर जाएंगी। दुआ करें अम्मा कि माही बीवी अपने साथ हुए हादसे को कबूल कर ले। मैं जानती हूँ वो बहुत बहादुर है, अब तक इतना कुछ बर्दाश्त किया तो किस्मत के इस वार को भी वो खामोशी से सह जाएंगे, लेकिन उसके लिए उन्हें हमारी जरूरत होगी। हमें उनकी हिम्मत बनकर उनके आंसू पहुंचने होंगे। बस खुदा उसे उनकी आसानियों के लिए दुआ करें। बस खुदा से उनकी आसानियों के लिए दुआ करें। आखिर उसे किसी तरह माँ को दिलासा देना ही था। कुछ पल खामोशी की नजर हो गए। एक बार फिर ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे को देखकर उसके जहन में धमाका हुआ। बच्चा, वो धीरे से बड़बड़ाई। हाँ, बीबी को संभालने का उससे बेहतर कोई तरीका नहीं है। उसने तय कर लिया था कि अब उसे क्या करना है। कुछ पल सोचते हुए उसने नजर हलीमा बी को देखा और उठ खड़ी हुई। चले अम्मा, आए माही बीबी के बेटे को देख कर आते हैं। आरफा माँ का हाथ आहिस्ती से थामते हुए बच्चे को देखने इस वार्ड के जन्म बड़ी, जहाँ कुछ देर पहले एक नर्स कपड़े में लपेटे नोमलूद बच्चे को लेकर गई थी। कनाडा के शहर हैमिल्टन में इन दिनों सर्दियां अरूज पर थी। नवंबर के वस्त में ही बर्फबारी शुरू हो चुकी थी, जिसकी वजह से कारोबार जिंदगी सुस्त पड़ गया था। तमाम रात गुजरने वाली बर्फ अगले दिन तक सड़कों पर कई फुट ऊंची पहाड़ियों की शक्ल इख्तियार कर लेते थे। गवर्नमेंट रोज सुबह तेजी से बर्फ हटवाने का काम शुरू करवा देती थी, ताकि रास्ते साफ हो जाएं और शहरियों को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न हो। वो चारों भी
شدید برفباری کی وجہ سے 2 دن سے اپنے اپارٹمنٹ میں قید تھے۔ وہ کھانے کے نام پر ایک دوسرے کے تحلیل کردہ عجیب و غریب ملک پہ زہر مار کر ان کا معدہ اب دہائیاں دینے لگا تھا، اس لیے آج وہ باہر ڈنر کرنے جا رہے تھے۔ شام 7 بجے تہوار کو وہ باہر نکلے تھے تاکہ جلد ڈنر سے فارغ ہو سکے۔ اس کے بعد ان کا ارادہ شہر سے باہر بنے اس کلب میں جانے کا تھا جہاں پچھلی بار بھی وہ کئی مرتبہ جا چکے تھے۔ تبھی کار کو ایک پاکستانی ریسٹورنٹ کی جانب موڑتے ہوئے وہ چاروں اس بات سے قطعی انجان تھے کہ اس بار ہیملٹن کا یہ سفر ان کی زندگی بدلنے والا ہے۔ یہ ہیملٹن سے دور واقع ایک غیر معروف کلب کا باہری منظر تھا جہاں پر وہ تقریباً 3 گھنٹے سے موجود تھے اور کچھ دیر پہلے ہی کافی اچھا وقت گزار کر باہر آئے تھے۔ گیٹ کے سامنے ایک بڑا سا میدان تھا، دائیں جانب بنی پارکنگ میں کچھ گاڑیاں پارک تھی اور اس کے سوا کچھ نہ تھا۔ میدان کے آگے کلب کا مین گیٹ تھا جس کے بعد شہر سے کلب تک کرنے والی سڑک شروع ہو جاتی تھی۔ وہ راستہ اس وقت کافی سنسان تھا کیونکہ ہیملٹن کی حدود سے باہر ہونے کی وجہ سے بہت کم لوگ جہاں کا رخ کرتے تھے، اس لیے کئی قسم کی غیر قانونی سرگرمیاں بھی یہاں پر انجام پائی جاتی تھی۔ یہاں آنے والوں میں زیادہ تر تعداد ان لڑکیوں کی تھی جو ہلے گلے کے شوقین نہیں تھے۔ وہ چاروں کو بھی تنہائی پسند اور کافی آدم بیزار واقع ہوئے تھے، اس لیے یہاں پر موجود تھے۔ سرسری نظر سے اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے وہ اپنی لیٹسٹ شاندار کار BMW 8 سیریز کی طرف بڑھے تھے۔ یہ ان کی مشترکہ اور پسندیدہ کار تھی۔ وہ چاہے دنیا کے کسی بھی خطے میں کیوں نہ چلے جائیں، یہ ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتی تھی۔ کار کے پاس پہنچتے ہی ان میں سے 2 کار کا گیٹ کھولے اندر بیٹھ گئے تھے اور انہوں نے میوزک سسٹم آن کر کے سانگ لگا دیے تھے۔ تیسرا کار کے نزدیک کھڑا اپنے چوتھے دوست سے باتیں کرتا جو کہ گاڑی کے بونٹ پر دونوں ٹانگیں ایک کے اوپر ایک رکھ کے پیروں کو میوزک کے ساتھ دھیرے دھیرے حرکت دے رہا تھا۔ تیسرا دوست جو کہ کار کے پاس کھڑا تھا وہ بونٹ پر بیٹھے اپنے ساتھی سے باتیں کرتے ہوئے گاہ بگاہ اطراف کا جائزہ بھی لے رہا تھا کہ تبھی کلب کا گیٹ دھماکے سے واہ ہوا اور کچھ مقامی گورے لڑکے ہاتھ میں شراب کی بوتلیں لیے ہوئے لڑکھڑاتے ہوئے باہر آئے۔ تعداد میں وہ 5 تھے۔ لان میں ایک کالا نائجیرین لڑکا بھی تھا۔ کار کے پاس موجود ان چاروں میں سے تیسرا دوست جو کہ باہر کھڑا تھا اس نے باقی تینوں کو بھی ان لڑکوں کی طرف متوجہ کیا۔ تبھی بونٹ پر بیٹھا وہ لڑکا تیزی سے چھلانگ لگا کر کار سے اترا۔ اندر بیٹھے دونوں لڑکے بھی کار سے باہر نکل آئے اور سامنے کی طرف دیکھنے لگے۔ ان کے سامنے وہ عجیب و غریب حلیے والے نوعمر انگریز لڑکے بے خدا سے انگلش سانگز تیز آواز میں گاتے ہوئے خود ہی الٹے سیدھے ڈانسنگ سٹیپس لے رہے تھے۔ ابھی وہ چاروں ان جوکروں کے کرتب سے لطف اندوز ہو ہی رہے تھے کہ سنسان پڑی سڑک پر ایک بائک تیزی سے کلب کی طرف آتی ہوئی دکھائی دی اور اگلے ہی کچھ ہی منٹ میں جھٹکے سے عین ان لڑکوں کے پاس آ کر ڈانس کرتا ہوا ایک لڑکا یکدم اچھل کر پیچھے ہوا۔ "Hey, are you crazy man?" ان 5 میں سے نیگرو لڑکے غصے سے چلا کر بولا، "Don't shout, I don't like loud." بائک رائڈر نے نہایت باریک سی دھیمی سی مگر پرسکون آواز میں کہا جبکہ وہ چاروں دور ہونے کی وجہ سے اس کی آواز نہیں سن پائے تھے۔ نیگیرو لڑکے نے غصے سے اس رائڈر کو گھورا جو کہ سر سے پیر تک سیاہ رنگ میں چھپا ہوا تھا، کالی جینس کے ساتھ بلیک جیکٹ جس کی چین اس نے گلے تک بند کی ہوئی تھی، سیاہ لیدر کے گلاس، بلیک لانگ شوز اور اسی کے ہم رنگ مفلر کو اس نے اس طرح سے اپنے چہرے پر لپیٹا ہوا تھا کہ بس اس کی آنکھیں نظر آتی سر کے بال تک مفلر میں چھپے ہوئے تھے۔ "Don't mess with me." نیگرو لڑکے نے دوبارہ اس کو وارننگ دی تھی۔ اس نیگرو لڑکا شدید طیش میں آ چکا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر جیسے اسے پنچ مارنا چاہا، بائک رائڈر نے ایک زوردار کک اس لڑکے کے پیٹ پر مارے جس سے وہ بلبلاتا ہوا پیٹ پکڑے پیچھے ہٹا تھا اور اپنے ساتھیوں سے بولا، "Catch this man." اپنے دوست کی آواز سن کر وہ سب بائک سوار کو گھیر چکے تھے مگر بائک رائڈر نے نہایت سکون سے اپنی بائک سٹینڈ کی اور کھڑا ہو گیا۔ وہ چاروں اب تک سامنے چل رہے سین سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے اور ان کے دیکھتے ہی دیکھتے جتنی تیزی سے وہ 5 لڑکے بائک رائڈر کو مارنے کے لیے لپکے تھے اتنی رفتار سے ایک کے بعد ایک کراتے ہوئے زمین پر گرنے لگے کیونکہ وہ رائڈر شاید مارشل آرٹ ٹرینڈ تھا جس نے 2 منٹ میں ان 5 لڑکوں کو چاروں نے چت کر دیا تھا۔ ہاتھوں اور ٹانگوں کا زبردست استعمال کر کے وہ لمحوں میں انہیں زمین پر گرا چکا تھا جبکہ قد میں وہ ان لڑکوں سے کافی چھوٹا اور جسامت میں بھی بے حد کمزور سا لگ رہا تھا۔ نشے میں ہونے کی وجہ سے لڑکے زیادہ مزاحمت میں نہیں کر پا رہے تھے اور زمین پر تڑپتے ہوئے مار کھا رہے تھے جبکہ وہ چاروں دور کھڑے یہ زبردست فائٹ انجوائے کر رہے تھے۔ "یار حالی، یہ رائڈر تو مارشل آرٹ میں تیرا بھی گرو نکلا." فہم دورانی جو کہ کار کے بونٹ پر بیٹھا کب سے اپنے ساتھ کھڑے ہوئے حالی کو خود پر فدا ہوئی 110ویں لڑکی سے ٹاٹا بائے بائے کرنے کا قصہ سنا رہا تھا۔ اب حالو شاہ کے کاندھے پر ایک زوردار تھپ لگاتے ہوئے اس رائڈر کی شان میں سر دھرنے لگا۔ "ہاں، کافی ماہر لگتا ہے، کسی پروفیشنل سے ٹریننگ لی ہے شاید." حالو نے متاثر ہوتے ہوئے کہا۔ عادی اور رقیب جو کہ کچھ دیر پہلے گاڑی میں بیٹھے میوزک انجوائے کر رہے تھے اب سامنے چلتی لائیو ایکشن مووی کو دیکھنے لگے تھے۔ "مار، او زور سے مار، میں تیرے ساتھ ہوں میرے بھائی،
اگر کوئی مدد چاہیے تو میرے یہ 3 شیر لے جانا۔ فہم نے باقاعدہ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر زور زور سے اچھلتے ہوئے بائک سوار کو پک اپ کیا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ بائک رائڈر نے ایک بار بھی نظر اٹھا کر ان کی طرف نہیں دیکھا تھا، کیونکہ ایک تو وہ دور کھڑے تھے اور دوسرا جس جگہ ان کی گاڑی پارک تھی وہ حصہ قدرے تاریخ تھا۔ کیوں؟ ڈیڈ نے شیر نام ہمیں نہیں تجھے دیا ہے، پھر ہم کیوں جائیں؟ تو جا اور چیٹ پھاڑ ڈال انہیں۔ عادل نے فہم کو جوش دلاتے ہوئے کہا، واہ واہ کمینیوں، میں ان کو چیٹ پھاڑ ڈالوں اور پھر تمہارے چاچی آ کر مجھے گھسیٹتے ہوئے لے جائیں اور پھانسی پر چڑھا دیں۔ ابھی مجھے نہ تو میری شیرنی ملی ہے، نہ مجھے اسے عشق ہوا ہے، نہ منگنی ہوئی ہے، نہ شادی۔ میرے ہونے والے بچے اپنے ماں باپ کا انتظار کرتے کرتے ہمیشہ ویٹنگ لائن میں ہی لگے رہیں، یہی چاہتی ہو تم؟ فہم کی نوٹنگی ایک بار پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ ان تینوں نے تعصب سے سر نفی میں ہلایا تھا، جیسے کہہ رہا ہو تیرا کوئی علاج نہیں۔ اور ایک بار پھر انہوں نے سامنے دیکھنا شروع کیا تھا، جہاں پر اب وہ شخص زمین پر پڑے ان 5 لڑکوں کو باری باری لاتوں سے مار رہا تھا۔ اور پھر اچانک اس نے ایک جھٹکے سے اپنے منہ پر باندھا ہوا مفلر اتار کر اپنے ہاتھ میں لپیٹنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے اس کے جوڑے میں باندھے ہوئے بال کھل کر اس کے کاندھوں، منہ اور کمر پر پھیل گئے تھے۔ اب ساکت ہونے کی باری ان چاروں کی تھی، جو کہ آنکھیں پھاڑے سامنے موجود اس رائڈر کو دیکھ رہے تھے، یعنی جس کو وہ لڑکا سمجھ کر داد دیتے رہتے، وہ اصل میں ایک بے حد خوبصورت لڑکی تھی۔ اتنے فاصلے سے بھی ان کے سرخ و سفید رنگت لشکارے مار تھے، بڑی بڑی خوبصورت گہری آنکھیں، چھوٹی سی پتلی ناک اور بڑے ہوئے سرخ ہونٹ، کتابی چہرہ۔ اس نے چند لمحوں کے لیے ہی نظر اٹھا کر سامنے دیکھا تھا اور اتنے ہی وقفے میں فہم کے دل کی دنیا تہ و بیلا ہو چکے تھے۔ باقی تینوں بھی ٹک ٹکی باندھے اس کو دیکھ رہے تھے۔ زمین پر پڑے نشے میں درد ان 5 لڑکوں کا حال بھی مختلف نہ تھا۔ وہ سوئی جاگی کیفیت میں یہ بھی یقین کرنے کو تیار نہ تھے کہ ان کا حشر بگاڑنے والے سامنے کھڑی یہ لڑکی ہے، جبکہ وہ لڑکی جو سے اپنی شہادت کی انگلی ان 5 کی طرف کیے پہلے کی طرح دھیمی سی آواز میں کچھ کہہ رہی تھی، اور وہ 5 تیزی سے اسباب میں سائے لا رہے تھے۔ رقیم، حالب اور عادی بھی ہوش میں آ چکے تھے، مگر فہیم اب بھی سٹیل کھڑا اسے دیکھے جا رہا تھا، جو اب کھڑی ہو کر ہاتھ میں باندھے ہوئے مفلر کو کھول رہی تھی، اور پھر اس نے مفلر کو اپنے بالوں میں لپیٹ کر دوسرے سرے کو ملایا اور کس کر گانٹ لگایا، جسے بال پونے کی شکل میں باندھ گئے تھے۔ مگر مڑ کر وہ اپنی بائک کی طرف گئی اور پھر ایک زوردار کک لگا کر اسے سٹارٹ کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی نظروں سے اوجھل ہو گئی تھی، مگر جب تک وہ نظر آتی رہی تب تک فہیم کی نظروں نے اس کا پیچھا کیا تھا، اور جیسے ہی وہ غائب ہوئی وہ بڑبڑا کر ہوش میں آیا۔ او بھائی، خیریت ہے نا؟ کب سے آوازیں دے رہا ہوں، کہاں کھویا ہوا تھا؟ حکیم نے فہیم کو مشکوک انداز میں گھورتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں جا، یہیں تھا، بول کیا کہہ رہا تھا؟ فہیم نے باقی دونوں کو دیکھتے ہوئے ہلکے پھلکے انداز میں کہا، جو اب بھی اس کو گھورے تھے۔ میں کہہ رہا تھا کہ واپس چلنا ہے یا آج رات یہیں قیام کا ارادہ ہے؟ حالم نے اب گھر میں بیٹھتے ہوئے فہیم سے پوچھا۔ ہاں یار چلتے ہیں، اس سے پہلے کہ اندر سے کوئی باہر آئے یا پولیس ہی ان کو رخصت کروا کے سسرال لے جائیں، چل نکلتے ہیں یہاں سے۔ فہیم نے جلدی سے دروازہ کھولتے ہوئے کہا، اور رک کر ایک بار پھر پلٹ کر ان لڑکوں کو دیکھا جو اب بھی ناڈال سے پڑے ہوئے تھے۔ میری شیرنی، مسکرا کر بڑبڑاتے وہ اندر بیٹھ گیا تھا، کیونکہ آدھی گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ کرسی پر رسیوں سے باندھا یہ وجود ایک 16 سالہ لڑکی کا تھا، جو چلا چلا کر کب سے نڈال ہو چکے تھے۔ ڈر اور تکلیف نے اس کے بدن کی ساری توانائی نچوڑ لی تھی۔ اس کو یہاں پر قید نہ جانے کتنی دیر ہو چکے تھے۔ یہ ایک چھوٹا سا تنگ فاتری کمرہ تھا، جس میں پھیلی مدھم سی روشنی کمرے کے ماحول کو اور زیادہ وحشت ناک بنا رہی تھی۔ کرسی کے دائیں جانب موجود آتش دان میں گرمائش تقریباً ختم ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے کمرہ بے حد ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ آتش دان کے عین سامنے دیوار پر فکس 3 لمبے لمبے شیشے کے ریکس پر مختلف قسم کے چھوٹے بڑے جارز رکھے ہوئے تھے، جس میں موجود انسانی جسم کے اعضاء، ناک، آنکھ، کان، آنکھیں، کٹے ہوئے ہاتھ اور پیر موجود تھے، اور کچھ جارز میں جانوروں کے یہ اعضائے جسم موجود تھے۔ کتے اور بلیوں کے کٹے ہوئے سر اور مردہ سالم الو طوطے بھی تھے۔ سفید ٹائلوں سے بنا ہوا فرش گندلا سا تھا، کہیں کہیں چھینٹے اور کہیں لمبی سی دائرگی صورت میں ہون، جو کہ جم کر سو چکا تھا۔ کمرے کے دونوں اطراف پر پڑی ہوئی ٹیبل میں سے ایک پر مردہ سفید رنگ کی بلی پڑی ہوئی تھی، جس کا سر درد سے الگ کیا جا چکا تھا۔ اس کے سڑے وجود سے اٹھتی ہوئی شدید بو پورے کمرے میں بسی ہوئی تھی، اور جس سے اس کی سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ کمرے میں روشن دان یا کھڑکی نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ آنے جانے کے لیے واحد دروازہ آتش دان کے بائیں طرف والی دیوار میں نصب تھا۔ بدبو کے بمبکوں کی وجہ سے اب لڑکی سے سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ ڈاڑ اس کڑھیے شدید سڑی ہوئی بو سے بے ہوش ہو جاتی، کسی نے آرام سے دروازہ کھولا اور دھیرے دھیرے چلتا ہوا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔
लड़की ने डरते डरते हल्के से गर्दन उठाकर अपने सामने खड़े इस खूबसूरती के शाहकार को देखा। 24 से 25 साल की उम्र का यह शख्स, जिसकी डार्क ब्राउन आंखों में बसी शैतानी चमक में इस लड़की को अपनी मौत दिखाई दे रही थी। उसके सुरख व सफेद रंगन अंधेरे में भी रोशन थे। खड़ी मगरूर नाक, बड़े बड़े सुरख होंठों पर सजी मुस्कुराहट को उसको मजीद खूबसूरत बना रहे थे। उसकी काली शर्ट जीन्स पर गोल्डन ब्राउन हुडी पहनी हुई थी, जिसमें उसके डार्क ब्राउन बाल छुपे हुए थे। बाएं हाथ में मौजूद ब्लैक चमड़े के पट्टे वाली घड़ी पहने हुए, दाएं हाथ जीन्स की पॉकेट में फंसाए वो काफी रिलैक्स लग रहा था। 5 फुट 11 इंच हाइट और शानदार बेल्ट के साथ वह शख्स इतना डैशिंग था कि जब अपनी मगरूर चाल चलता हुआ लोगों के बीच से गुजरता तो आसपास से गुजरते हुए लोग एक बार मुड़कर उसको जरूर देखते थे। पहली नजर में वो इतना मुकम्मल लगता था कि कोई भी नहीं कह सकता था कि शहजादों जैसा दिखने वाला यह खूबसूरत मर्द एक नफसियाती मरीज है। हाउ आर यू माई डॉल? वो कुर्सी पर बांधी हुई इस डरी सहमी सी लड़की के सामने खड़ा हुआ पूछ रहा था। मुझे छोड़ दो, जाने दो प्लीज। लड़की ने जोर जोर से रोते हुए गिड़गिड़ाकर रहम की भीख मांगते हुए कहा। चुप, बिल्कुल चुप, रोते नहीं है, चुप हो जा। इस खूबसूरत चेहरे वाले हिमानी कदर झुककर धीरे धीरे सख्त लहजे में लड़की को बच्चों की तरह पुचकारते हुए कहा। उसकी ब्राउन आंखें पल में सुर्ख हो चुकी थी। फूट फूट कर रोती हुई लड़की होप से सहम कर खामोश हो गई थी और बामुश्किल अपने आंसू रोक रही थी। वो जीन्स की पॉकेट से अपना हाथ निकाल चुका था और अब उसकी पसंदीदा चीज उसके हाथ में थी, माई डॉल। वो जमीन पर पुरस्कून से बैठ चुका था। तुम्हें पता है, मुझे शोर बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये सामने छोटा जार देख रही हो ना डॉल, ये आंखें डेजी की हैं। वो भी बहुत ही ज्यादा रोती थी, शोर करती थी, मेरे लाख मना करने के बाद भी नहीं समझती थी। जानती हो मैंने क्या किया? मैंने उसकी आंखें निकाली और उसकी जुबान काट कर इस कैट को खिला दी। उसने हाथ में मौजूद स्पाइल नॉब से इस लड़की की टांग पर एक कट लगाते हुए कहा, जिससे फौरन खून बहना शुरू हो चुका था। ऐसे ही 2-3 कट इस लड़की की कमर पर भी थे, जो वो इसको कुर्सी पर बांधते हुए लगा चुका था। इन कट से बहते हुए खून से उसके कपड़े चिपक गए थे। वो दर्द से चलाना चाहती थी, लेकिन उसकी जुबान जैसे पत्थर की हो चुकी थी। आवाज हलक में घुट गए थे। और इस कैट ने जानती हो क्या गुनाह किया है? अब ये बार वो मुर्दा बिल्ली की तरफ इशारा करते हुए बोला। जब मैं डेजी की बॉडी के टुकड़े काट रहा था ना, तो इस कैट ने इस कमरे में आकर इधर उधर भागना शुरू कर दिया और मुझे परेशान करने लगे। मुझे अपने काम के बाद डिस्टर्ब होना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए मैंने उसको यहाँ पर टेबल पर सुला दिया। ये मेरी फेवरेट कैट है, इसलिए मैंने उसको खुद से दूर नहीं करूंगा, हमेशा अपने पास रखूंगा। जरा देखो तो कैसे खामोशी से सो रही है। अब ये इस रूम में ऐसे ही आराम से सोती रहेगी, कहीं भी नहीं जाएगी मुझे छोड़कर। लड़की ने एक नजर इस मरी हुई बिल्ली को देखा और उसकी हालत देखकर इस लड़की को जोर की अबकाई आई। ये इंसान वाकई एक दरिंदा था, बल्कि उससे भी बेहतर। मुझे जो चीज पसंद आ जाती है ना, मैं उसे हमेशा अपने पास रखता हूँ। मुझे तुम्हारी जैसी डॉल्स भी बहुत ही पसंद है, उनके साथ खेलना और फिर उनको तोड़ देना। तुम्हारी ये हैजल ग्रीन आंखें, ये बेदाग चेहरा, मोमी हाथ पैर और जिस्म, हाँ, तुम्हारी ये लॉन्ग हेयर्स मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसके बालों को मुट्ठी में जकड़ कर खींचता हुआ उठ खड़ा हुआ था। अब वो उसके चारों तरफ घूम रहा था और पुरसोच नजरें उसके बालों पर जमी हुई थे। इनको निकालना पड़ेगा डॉल। अब इस शैतान ने इस लड़की के बालों के एक लिट को अपने हाथ में लिपेट लिया था और झुककर उसके कान में सरगोशी करता हुआ बोला, तुम्हारे सर पर जब मैं ये गर्म खोलता हुआ तेल डालूंगा ना, तो सर की चमड़ी बालों के साथ खुल खुल कर गिरने लगेगी और तुम्हारे बाल भी खाल के साथ ही पिघल कर निकल जाएंगे। क्यों? अच्छा आइडिया है ना? अब वो बार बार हाथ में मौजूद इस लेट को झटकते देते हुए जैसे उसकी राय ले रहा था। नहीं प्लीज, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? मुझे छोड़ दो, जाने दो प्लीज। तुम तो मुझसे मोहब्बत करते हो ना? 2 महीने पहले हमारी मंगनी हुई है ना? मेरे घर वाले तुम्हें कितना अच्छा इंसान समझते हैं। मम्मा, बाबा, डैड, मेरी बहनें सब तुम्हें पसंद करते हैं ना, तुम्हें इज्जत देते हैं। फिर तुम क्यों ऐसा कर रही हो मेरे साथ? मुझे घर से निकले कितने घंटे हो गए हैं। मेरी मम्मा परेशान हो रही होंगी मेरी गैर मौजूदगी से। मैं तुम्हारे कहने पर बिना किसी को बताए तुमसे मिलने आई हूँ। खुदा के लिए मुझे बख्श दो, जाने दो। वो डर से थर थर कांप रही थी, मगर फिर भी लज्जता व लहजे में अटकते हुए बोलती जा रही थी कि शायद उस पर तरस खाकर उसे छोड़ दे। लेकिन वो नहीं जानती थी कि यही उसकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। उस शख्स के पास तरस या फिर रहम नाम की कोई चीज ना थी। उसके तरफ घूमना बंद कर चुका था। वो दोबारा उसके सामने बैठकर उसके गिर्द बांधी हुई रस्सियां खोलने लगा। लड़की ने रोते हुए चौंकी, सा उठाकर उसको देखा, जो बेखुद सा उसको देखता हुआ उसके वजूद को रोशनियों से आजाद करवा रहा था। रस्सियां खोलकर उसने बेसाता उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में लिया। उसकी आंखें, जो कुछ देर पहले वैश्य से बड़ी हुई थी, अब वहां पर एक नरम गरम सा तासर था।
وہ خاموشی سے بس اس کو دیکھے جا رہا تھا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس پر جھکا، اس کی گردن پر اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ اب وہ دیوانہ وار اس کو چوم رہا تھا، اس کی آنکھوں کو، اس کے گالوں کو، ماتھے کو، ہونٹ کو، سر کو، تھوڑی کو، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ سمجھ بھی نہ پاتی کہ اچانک اس کی نرم گرفت میں ساتھی آگے تھی۔ وہ ہاتھ جو اس کے چہرے کے گرد رکھے تھے اب اس کی گردن پر پہنچ چکے تھے۔ ساتھ ہی اس مرد نے اپنا جھکا ہوا سر ایک جھٹکے سے اوپر اٹھا کر جنونی انداز میں ہنسنا شروع کر دیا تھا۔ وہ جو اس کے رسیاں کھولنے سے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کرتی کہ شاید اس درندے کو اس پر رحم آ گیا، مگر اس وقت پھر خوف زدہ ہو چکی تھی۔ مائی ڈال، مائی انوسینٹ ڈال، ہنستے ہنستے اس کے گلے کو زور سے دبانے لگا تھا، جس سے اس لڑکی کے حلق سے سانس کھینچنے میں مشکل ہو رہے تھے۔ وہ کھانستے ہوئے اس کے ہاتھوں سے اپنی گردن چھڑوانے کی ناکام کوشش کرنے لگی تھی، مگر وہ اس کو تڑپتا ہوا دیکھ کر اور زور سے اس کے گلے کو دبا رہا تھا۔ جب لڑکی کو یقین ہو گیا کہ اب وہ نہیں بچ سکے گی، تبھی اس کے خوبصورت شیطان نے اس کو واپس کرسی پر پھینک دیا تھا۔ ڈال، دیکھو تم کتنی گندی ہو رہی ہو نا، اور تم سے کتنی اسمیل بھی آ رہی ہے، چلو میں تمہیں نہلاتا ہوں، کہتے ہوئے وہ کمرے کا دروازہ کھول کر باہر گیا تھا اور کچھ دیر بعد ایک ٹرالی گھسیٹتا ہوا اندر لایا۔ ٹرالی میں فکسڈ ہیئر پر ایک لمبا سا ویسل رکھا ہوا تھا، جس میں سفید رنگ کا سادہ سا مادہ ابل رہا تھا۔ چلو ڈال، اب میں تمہیں اس اسپیشل ویکس سے نہلاتا ہوں جو تمہاری اس خوبصورت سکن کو جلا ڈالے گی اور تمہارا جسم ایک گوشت کے لوتھڑے میں بدل جائے گا۔ اس کی بات سن کر لڑکی کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا، جبکہ اس کے جسم سے خون کی آخری بوند بھی نچوڑ لی گئی ہو۔ وہ اپنی طرف اس کو دھندلائی ہوئی نظر سے بڑھتا ہوا دیکھنے لگی تھی کہ دھیرے دھیرے اس کے دماغ پر تاریکی چھانے لگی تھی، اس کے ہوش حواس اس کا ساتھ چھوڑنے لگے تھے اور گردن ایک طرف ڈل گئے تھے۔ تبھی باہر دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں آنے لگی۔